السلام علیکم فرینڈس، امید کرتا ہوں آپ سب ٹھیک ہوں گے، اچھے سے ہوں گے، خیریت سے ہوں گے۔ تو پھر سے آپ کا ویلکم کرتا ہوں اپنے ایک اور بلاگ میں۔ تو کیا ہے کہ آج ہم جانے والے ہیں فخر پورہ زرار شریف ابو کے ساتھ۔ تو چلتے دیکھتے ہیں، بہت ہی فیمس استھان ہے زرار شریف میں، جو ہے حضرت شیخ العالم نورانی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ ہے۔ اور فخر پورہ میں کیا حضرت سید بلخی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ ہے، تو چلو چلتے دونوں بزرگوں کی درگاہ دیکھتے ہیں۔ کیا ہے کہ ابھی ہم شاجمرگ جو روڈ جاتا ہے اسی روڈ پہ چل رہے ہیں، اور یہاں سے آگے ہم شاجمرگ پہنچیں گے، پھر وہاں سے فخر پورہ کا راستہ بھی ڈھونڈ لیں گے، تو چلو چلتے ہیں۔ تو گائز کیا ہے کہ یہ جو روڈ جا رہا ہے ابھی، یہ سیدھا فخر پورہ کا روڈ ہے، اور ابھی ہم فخر پورہ پہنچ کے بات کریں گے۔ گائز کیا ہے کہ ہم فخر پورہ پہنچ چکے ہیں۔ کیا ہے کہ یہ یہاں کا مارکیٹ ہے، اور یہ انٹرنس ہے حضرت سید سلطان محمد علی بلخی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ کا، یہ یہاں سے انٹرنس ہے۔ یہاں پر آج کوئی بڑا دن ہے، تو یہاں پر بہت ہی زیادہ لوگ ہیں آج۔ تو حضرت سید سلطان محمد علی علی بلخی رحمۃ اللہ علیہ کا مزار شریف جو ہے وہ یہاں اندر ہے۔ میرے پاک پروردگار خدا، تو نے اس دنیا میں ہر مخلوق کو بنایا، اور کچھ انسانوں میں کچھ انسان تیرے نیک بندے ہوتے ہیں جو تیرے قریب ہوتے ہیں۔ یا میرے مولا، یہ تیرا ایک نیک بندہ ہے، اس کے صدقے میری دعائیں قبول فرما۔ آمین سنو آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ بار زیارت کی حضرت سلطان سید محمد علی العالی بلخی رحمۃ اللہ علیہ، یم شہر بلخا شہر ملکا پہ آمت بحسابی کشمیر کی حفاظت خاطر۔ آو پتن یوت و حضرت علمدار ملک کشمیر تم آئی پانے بحثی رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نش گئی یہ حضرت علمدار ملک کشمیر کہ ان دوں پنو فرزنو پنو
منز دیو اس کر کشمیر حفاظت تم ٹائم تم شرابن گھر کشمیر سر سر یعنی کہ کھانا وقت وسا یہ سر سر گا طوفان گا سہلاب ام پہ پیو خیال حضرت علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ سہ بوڑ بار پیر دربار عالی یہ علمدار تم سی پیو خیال سی ووت ات دادس سہ ووت نبی برحق پوس روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم عاجزی ات سپدو پہ دس دمہ پنو فرزنو من پنو رشتو من امام حسین امام حسین ہند من اولیا رسول پہ پیو خیال ان تو پہ گو کی ٹائم وقت گوال حضرت ان پیو خیال حضرت علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ دور پہ گا ان پیو خیال یہ دور پھاٹے حضرت علمدار ملک کشمیر رحمت اللہ علیہ فرمو کیا یوت گمبی کیا کل سار ترم بند کی پواہ تمہوں تیت رخ ان شہر بلکہ تک سر زمین تک زمین رس یہ تہد سہن پاک عیال دت رخ ان چشمہ مبارک کر بند چشمہ مترائے بی ستی تم وات یت تم سات ونان پہل پتھر پہل پتھر پہ پیو یت ناو پکھر پور یعنی زمینس آئی پکھر زمینس آئی اد پیو ناو پکھر پور پکھائے زمین سہان پک یوکن گنڈت توکن ون نظر گزر دین جناب توکن چھ بنا اولاد الگ کشیر جائے تہد اہلیال کشیر جائے تک گئی ست ہت ورنہ دعا کرو کی جناب دعا کرو کی دعا اللهم انا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين اللهم انك عفو كريم تحب العفو عنا يا عفو لي خمسه اوتي حر الوباء الحاتمه المصطفى والمرتضى وابنهما والفاطمه اے رب کائنات خدائی سون دعا کر قبول آمین واتنا پنس درگاہ اندر پنا روز رسول اندر یا اللہ حاجات کر روا حاضر ہن حاجات کر روا سائل ہن حاجات کر روا تمو سائل سوال دعا تہند حاجات کر روا بیمارن کر شفا بیمارن کر شفا بے روزگارن سو روزگار ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم شکریہ شکریہ تو فرینڈز کیا ہے کہ یہ تھا پکھر پورا کا ولاگ اور یہ پکھر پورا کی درگاہ بھی آپ کو میں نے پوری دکھائی اور اندر سے مزاری شریف بھی اور کچھ سٹوری بولی وہاں پر ایک دینا بزرگ نے انہوں نے ایک سٹوری بولی کشمیری میں کچھ لوگوں کو سمجھ آیا ہوگا اور بعض لوگوں کو سمجھ نہیں آیا ہوگا اور جن کو سمجھ نہیں آیا ہے میں ان سے معافی مانگنا چاہتا ہوں اور اس ولاگ کو میں یہیں پر اینڈ کرتا ہوں کہ آپ ہمیں جانا ہے کراچی شریف وہاں کا ولاگ بنے گا الگ سے تب تک کے لیے اللہ حافظ شکریہ